ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت کے ممبئی میں خبر ایندا ہلوں تو نالے واری اداکارہ پرینکا چوپڑا سوشل میڈیا کے اکاؤنٹ تے پنج نالے سا گڈ لگل مڑس جو نالو ہٹائن جو کارن بدھائے چھڈیو ایک انٹرویو دوران پرینکا چوپڑا کھائن حوالے سے سوال کیا ویو تو اداکارہ پنج نالے سا گڈ مڑس جو نالو ہٹائن بابت وضاحت کرتے چھو تو مو پنج ٹویٹر انسٹاگرام اکاؤنٹ تے ایک ہی یوزر نیم رکھن چاہیو تھے ان کرے مو پنج نالے سا گڈ لگل مڑس نک جونس جو نالو ہٹایو پرینکا چوپڑا چھو ان کی ایک ننڈی تفری کیڑی ریت مانن جے لائے ایک وڈو مسئلہ بڑجی وئی واضح رہے تے پرینکا چوپڑا جی ہالی ووڈ فلم دی میٹیکس اج سینما گھرن جی زینت بڑجندی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com